علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہومیوپیتھک ریمیڈیز میں خوش آمدید۔ آج ہم جس میڈیسن کا ذکر کرنے لگے ہیں وہ ہے بایو پلاسیجن نمبر 6۔ بایو کیمک نبکیات سے تیار کردہ یہ مرکب ہے ڈاکٹر ونمت شعبے کی پروڈکٹ ہے، جیسا کہ آپ کے سامنے ہے۔ میڈ ان جرمنی۔ یہ 20 گرام کی ٹیبلٹس ہیں۔ یہ آج کے موسم کے لحاظ سے بہت ہی بہترین میڈیسن ہے، خاص کر وہ لوگ جو ڈراپ سیرپ وغیرہ سے نہیں پیتے، وہ یہ ٹیبلٹ کا استعمال آسانی سے کر سکتے ہیں۔ کھانسی، نزلہ اور سردی کے لیے یہ بہترین دوا ہے۔ سر اگر سرد رہے یا سردی لگ جائے، کھانسی کی شکایت ہو جائے جس کی وجہ سے سینے میں درد ہوتا ہے، جس سے نظام تنفس بھی متاثر ہوتا ہے، سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے اور اکثر بار بار بلغم آتا ہے۔ بلغم بار بار آنے کی وجہ سے دمہ کے عارضہ کی ابتدا ہونے لگتی ہے۔ یہ دوا کھانسی، نزلہ اور سردی کا مؤثر علاج ہے اور ان سے پیدا ہونے والے ضمنی امراض سے بچاؤ کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب، شیئر، فالو اور لائک ضرور کر دیا کریں، اور دوسروں کو لازمی اس بارے میں بتائیے گا، کیونکہ آج کل کھانسی، نزلہ، زکام ایک عام علامات ہیں آج کل کے موسم میں۔ جزاک اللہ خیر۔